يعني يمكن نوقف بعض الأمور، طبيعي مثلا كابس هم رحمتا، لكن جانا مشكلة دور سفر کرنے پڑتے ہیں، یہاں یہ رنگ سفر نہیں کاٹنے پڑے گا، عذر جن تو مستقیم قبول ذات جہنم الغاوین اور ظاہر کر دی جائے گی جہنم الغاوین سرکشوں گمراہوں کے لیے قبول رزق ظاہر کر دی یا نہیں کر چوری کو دی قبول ظاہر کر دی کہ ہم نے پڑھا دیکھے گی چیخنا چلانا اور غصہ دکھانا شروع کر دے گی لاؤ شعار کو رکھاؤں وقیل لهم انما كنتم تعبدون ان سے کہا جائے گا انما كنتم تعبدون کہاں تم بندگی کرتے تھے کس چیز کی بندگی کرتے تھے من دون اللہ اللہ کے علاوہ حد ینصرونکم ینتصرون حد ینصرونکم کیا وہ تمہاری مدد کر سکتے ہیں تمہاری مدد کر سکتے ہیں آپ یا ینتصرون یا مدد نہیں بندہ ہوتا ہے تکلیف کرو اتنا مدد کرے بچا لے بچا نہیں سکا مار کھا گئے میں تب میں پوچھنا ہوں اس سے بدلا نہ مدد نہ بدلا فَكُبْكِبُوا فِيَا هُمَ الْغَابُونَ وَأَنْدَي مُسْمِ ڈال دی جائیں گے ہم ہو بَلْغَابُونَ نَسِلْ بَشَرْ كُمْرَانَ تمام وَجَرْ سَبِيدَ الْبَعْضُ وَعَلَى بَعْضُ فَرْقُمُ جَمِيعًا فَجَعَلُوا فِي جَهَنَّمَ ایک سال وَجَنُودِ ابلیس اجمعنون ابلیس کا لشکر بھی اجمعون تمام کے تمام یہ بھی ہوں ڈالے جائیں گے قَالُوا کہیں گے وَهُمْ يَخْتَصِمُونَ اس میں جگڑ رہے ہوں گے یہ باتیں کی فریش یا ماحول میں یا مزے کے لیے نہیں ہوں گے بلکہ جگڑتے ہوئے ہوں گے کیا باتیں ہوں گی کہیں گے قالو کا تعلق تھا اللہ سے قالو کہیں گے وہ فی اختصمون ساتھ میں کہاں جگڑ رہے ہوں گے کیا کہیں گے اللہ اللہ کی قسم انا کنا لفی ضلال مبین بے شک ہم ہی واضح گمراہی میں ہیں ہم گمراہ تھے واضح گمراہی میں مبتلا تھے کنا لفی ضلال مبین بے شک ہم ہی واضح گمراہی میں تھے آن جائیں گے تمام گمراہ ابلیس سمیت اذن نسویکم برب العالمین جب ہم تمہیں برابر کرتے تھے رب العالمین کے اٹھایا اللہ کا شریک بنایا اذن نسویکم برب العالمین ذات میں اسماء و صفات میں کسی بھی طرح سے اللہ کا شریک بنایا فعلی طور پر قولی طور پر نظریاتی طور پر اذن نسویکم برب العالمین وَمَا عَزَلْنَا إِلَى الْمُجْرِمُونَ اور ہمیں گمراہ نہیں کیا مگر مجرموں نے ہی مجرم ہے تمام جتنی بھی ایک گمراہ کرنے والی دنیا ہے جتنی بھی رہبر مبیر مرشد علماء کے نام سامنے تمام کو مجرم کا اِلَى الْمُجْرِمُونَ فَمَا لَنَا مِنْ شَافِعِينَ بس نہیں ہماری لئے کسی قسم کے کوئی سفارشی من شافعین سفارشی ہے کچھ نہیں وَلَا صَدِيقٍ حَمِيمٌ دوست حَمِيمٌ کرم جوش مخلص پکا اچھا دوست وَلَا صَدِيقٍ حَمِيمٌ فَدَوَنَّا نَا قَرَدَنَا فَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ کاش کہ ہمارے لئے ہو ایک دفعہ کا ایک چانس اندر نہ کر رہا ایک دفعہ کا پلٹنا ایک چانس مل جائے دنیا میں چلے جائے فَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ ہم ہو جائیں گے مؤمنوں میں سے مؤمن ہو جائیں بس ایک چانس کا نہیں کہ دنیا جائے مؤمن بن جائیں گے ان فی ذلک لآیہ بے شک اس میں البتہ نشانی ہے نشانی ہے رب العالمین کے مناظر دنیا میں رہتی ہیں وما کان اکثرهم مؤمنین میں سے اکثر جو ایمان لانے والے نہیں وان ربک لہو العزیز الرحیم اللہ خراب کروں کیوں نہیں کرتے کر نہیں سکتے نہیں العزیز وان ربک بے شک تیرا رب ہو العزیز وہ غالب ہے کر سکتے ہیں لیکن ساتھ الرحیم اس لیے بچے ہیں رحیم بھی کلمت قوم نوح للمرسلین اگلا واقعہ یہ واقعہ تھا الحمدللہ ذرا تفسیر کا نہیں ہوتا آج سر گزر بھی چکے ہیں کلمت قوم نوح للمرسلین تکذیب کی جو بلایا نوح علیہ السلام کی قوم نے کسے المرسلین رسولوں کو جو بلایا رسول جو بلا دیا گئے یہاں سے پھر یہ بات سمجھ آئی نوح علیہ السلام کی قوم نے ایک رسول کو جو بلایا نوح کو جو بلایا ہے جی تو ایک نبی کی تکذیب ہے یہ تمام کی تکذیب ہے اس سے پھر آپ تھوڑا نیچے لائے ایک صحابی کی تکذیب یہ تمام کی تکذیب ہے جو ایک صحابی تو نہیں مانتا وہ بے شک سو کے پہاڑے بڑے وہ صحابہ کا مکذب ہے اور نہ ماننے والا یہ تو بات کہ ہم نے آپ کو سمجھائی تھی اللہ کی توفیق سے یہ صحابیت کی دشمنی ہم ایک صحابی کی دشمنی پر تمام صحابہ کی دشمنی سمجھتے ہیں امیر معاویہ کی دشمنی یا علی کی دشمنی رضی اللہ تعالیٰ
عاوز عربي في دشمني اسمها ولا بلد دشمني كل تفريخ عمالي عاني يعني أبنا أقول له سيلا قرني كده التفريخ كيها ساعة ساعة من تفريخ ركي شان ها فضل نباز ومال عباز أبيا مبيا ساعة مبيا لكن هم استعيق نحن من بعد كي تي قانون يه ها مثلا ایک حفظ کا مقابلہ ہو حفظ کا مقابلہ جو جج نمبر بٹھانے کے لیے جو کہا بٹھائے جائیں گے ہونا چاہیے کہ وہ جج وہ بڑے قاری ہو جو نمبر لگائیں گے یا کم از کم ان کے قاری صاحب تو ہونا ہمارا من عام مرنا تو یہ نمبر نہیں لگا سکتا تھا ججمنٹ تو نہیں کر سکتا بیائی نہیں یعنی یہ عقل کا تقاضا ہے جو ججمنٹ کرے اور جن کی کر رہا ہے ان سے اوپر ہو یا کم از کم کم از کم کے لیول کے ہو سیابہ پر بات ہوئے کرے جو سیابہ سے اوپر لیول کے ہو نبی ہو یا کم از کم سیابہ کے لیول کے ہو صحابی ہو امیر معاویہ اگر علی پر بولتے ہیں یا علی امیر معاویہ پر بولتے ہیں وہ دونوں صحابی ہیں پھر چچا زاد ہے بھائی ہیں بھائی مجھے چل جاتی ہے ہم کون ہوتے ہیں اور پھر اتنے عرصے بعد ہو جو ہیں اور پھر کچھ چھوٹی چھوٹی خطائیں لی جاتی انہوں نے یہ کی اور خود کے اندر اتنی نحوستیں بڑی ہوتی ہیں نہ اس کا چہرہ اور نہ رسول کے مطابق ہوتا ہے اور نہ اس کا باتیں اللہ کے تقاضے کے مطابق ہوتا اور جی باتیں وہاں کرنا خود کی تو اصلاح کریں نا اصل اصلاح خود کی انسان کی اپنی ہے خود کی ہے نہیں اور وہاں اور خود میں ان سے بڑی بڑی خطائیں پائی جاتی ہیں اور وہاں ہاتھ ڈالا جاتا ہے خدا فرشتے بنے کم از کم بن جائے آپ تو ہیں قسم ملا کہا جا سکتا ہے ایک لاکھ درجے یزید آپ سے بہتر ہے آپ سے ایک لاکھ درجے یزید بہتر ہے کم از کم مسلمان تو کھانا آپ کا اسلام مشغول ہے قرآن کو نہیں مانتے حدیث کو نہیں خود کو اسلام ثابت کرے پھر کسی مسلمان پر ہو جائے تو قوم نوح نے مرسلین نوح کی قوم نے رسولوں کو جھٹلایا ایک رسول کو جھٹلایا المرسلین کے لیے ان قال لهم اخوهم نوح جب ان سے کہا ان کے بھائی نوح ہیں نبی جو ہے وہ بھائی بن کر آتے ہیں وہ اخلاق والے وہ اخلاق رکھنے والے خیر خبر ہوتے ہیں یار دائی پر اخوہ ہونا چاہیے یار ہے دائی کو اسے دعوت دے رہا ہے ان کا بھائی بننا چاہیے نہ کہ بس تمام کو گمراہ سمجھ کر حقیر جانتا ہوں اور یار دعوت کے اندر نیت کے اندر فطور بیٹھ جائے دعوت میں نیت کے اندر فطور رکھے یا بد اخلاقی نہ ہو اور بس دعوت کو جو ہے وہ 30 گول کی کلاش کو بنائے اور بس خالی کھارے ہاتھ نہیں خوب بنے خوب تو حرات تقون تم اس سے کہا ان کے بھائی نوح یادا تھا تقون کہ تم ڈرتے نہیں اور اللہ کا خوف کو نہیں کھاتے رہتے انی لکم رسول امین بشک میں تمہارے رسول و امین امانتا رسول جو ہے امین ہوتے ہیں اللہ تمنون یو امین و فی السماء بخاری علی کی حدیث میں اسلام نے کہا تھا نا بندے نے اعتراض کیا کہ نہیں یا رسول اللہ ہماری غنیمت میں انصاف سے کام لیں تو کہا کہ آپ اس پر اعتماد نہیں کرتے امین نہیں سمجھتے تمہیں آسمان والے نے امین کہا اور سمجھا قرآن رسول اللہ کو امین کہا انی لکم رسول امین بے شک میں تمہارے رسول و امین امانت دار فتق اللہ واطیعون فتق اللہ اللہ رب العالمین سے ڈری واطیعونی اور میری اطاعت کیجیے واطیعونی فما در اللہ کا اطاعت رسول کی فما سلکم علیہ من اجر اور پھر در سوچنے کی چیز ہے کہ میں تھوڑی تم سے پیسے مانگتا ہوں کہ تم میری بات نہیں مان رہے ایک بات سمجھا آپ زیادہ انشاءاللہ سمجھ جائیں گے دنیا کا یہ عقلی اور نقلی قانون ہے کہ انسان کی بڑی ضروریات یہ مفت اور فری رکھی جاتی ہے جو انسان کی بنیادی ضروریات ہیں وہ اللہ نے فری رکھی ہے تاکہ اگر یہ اس پر پیسے ہوں اور لگے اور پھر مشکل ہو جائے گی زندگی مثال کے طور پر انسان کی بڑی ضرورت آکسیجن ہے فری کبھی کبھار بھی بیمار اور ڈاکٹر لیتے ہیں پھر اس کی قیمت سمجھ آتی ہے اللہ نے فری رکھی ہے پانی انسان کی بڑی ضرورت ہے یہ بھی اکثر فری ہے فری ہے پانی اسی طرح وحی انسان کی ضرورت ہے وحی قرآن و حدیث یہ انسان کی ضرورت ہے یہ بھی فری ہے آپ دیکھ لیجیے لیکن ہم یہ بات نہیں سمجھ آتے ہم جس چیز جو چیز فری ملتی ہے اسے قدر نہیں کرتے اس لیے نہیں ہے دیکھا کہ دینی تعلیم اگر اللہ نے فری رکھی ہے آج بھی ہمارے نظام کے اندر فری ہے الحمدللہ ادارے
رہائش بھی دیں گے، کھانا بھی دیں گے، پینا بھی دیں گے، خود بھی مانگیں گے، لیکن یہ چیز فری دیں گے. کیوں؟ اللہ نے اہم ضروریات انسان کی فری رکھی ہے. اللہ کہہ رہے بتا تھا کہ میں اللہ میرا بڑا دل تھا قرآن حدیث کو حاصل کرنے کا اور ہدایت کی راہ پر چلنے کا، لیکن فیس فلانے ادارے کی آتی تھی جس طرح کے آپ کے بنیادی ادارے جائیں کاؤنسل اور فلانا فلانا فلانا، اربا نہیں جاتا فیس نہیں، لیکن مور نہیں جاتا تو پرابلم نہیں ہے. دین کے پاس دین آئے گا تو تباہی آئے گا. تو اس لیے کل کو یہ نہ کہے کہ یار اللہ میں تو مشتاق تھا حاصل کرنے کی، میں نے سوچی تھی یہ چیزیں قرآن کو حدیث کو پڑھنے کی میں سوچ رکھتا تھا لیکن پیسے میں نے پاس نہیں. اس لیے اللہ نے اس زمانے تک، لیکن رسول نے اس زمانے میں کہا تھا کہ میں وہیں پر پیسے نہیں دیتا اور فری میں پڑھا رہا ہوں دے رہا ہوں. اور آج اس زمانے میں رسول نے نہیں لیا، اللہ نے آج یا اللہ کیا نا اللہ نے آج تک اس کو فری رکھا تاکہ کل اللہ کے دربار میں کسی کے پاس اس رکھا ہو اللہ جی بس کیا کریں پیسے نہیں تھے. تو اس لیے آپ بجائے ایسا سے کمتری کو شکار ہونے کا کہ یہ چیز فری ہے، بلکہ یہ مسئلہ یہ بنیادی نقطہ سمجھے کہ یا فری ہونا جو ہے یہ اس لیے نہیں ہے کہ چیز بے قیمت اور بے وقت ہے، بلکہ یہ ان اشیاء میں سے ہے جس جو انسان کی بہت بنیادی اور بڑی ضرورت ہے. اس لیے اللہ نے آکسیجن اور پانی ہماری طرح سے فری کر دیا تاکہ ہر بندہ اس طرح سے حاصل کر سکے. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجر کا سے نہیں مانگتا، اس کام پر کوئی اجر کوئی اجرت کوئی پیسے نہیں مانگتا. ان اجر الا رب العالمین، نہیں ہے میرا اجر مگر رب العالمین پر ہی ہے. اجر اللہ رب العالمین کے ذمہ ہے، وہی دیں گے. ہم نے پر ہم نے بات کی تھی بار بار اس کو غلط استعمال کر رہے ہیں. جی حرام ہے جی، مجھے سر پیسے نہیں دے سکتے، خادم صاحب نہیں لے سکتے، امام صاحب نہیں لے سکتے، خطیب صاحب نہیں لے سکتے. بات غلط ہے. ان چیزوں کو سیاوا سب سے زیادہ جانتے تھے. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنا کاروبار کیا کرتے تھے، تو دینی خدمات آئیں اور باقی کام کر نہیں سکتے تھے، پرتمان سے اپنا وظیفہ لیا، عمر نے بھی لیا. لیکن اس کو ہوتا یہ تھا کہ چونکہ مولوی صاحب اپنے مقتدیوں سے نہیں لیتے تھے نا، اس لیے مقتدی بھی خاموش تھے. اب یہ ہے کہ حکومت کے جو کام تھے ہم نے چھوڑ دیے، یا اسلامی ملک کے اندر ان کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ مسجد مدرسہ ادارے قضاء استفتاء افتاء جتنے بھی دینی شعبے ہیں یہ باقاعدہ سرکار اپنے تحت رکھتی ہے اور تنخواہیں دیتی ہے اور سنبھالتی ہر لحاظ سے. اب چونکہ وہ انگریز کے شروع ہیں کہ نظام نے معاملہ تھوڑے الٹا دیا اور طبقوں کو مظلوم کر دیا، دین کر دیا اور سیٹ اپ سے اپنے سیٹ اپ سے نکال دیا، چھٹی دے دی ہے تاکہ دب جائے ختم ہو جائے، لیکن الحمدللہ نہیں ختم ہوا ہے، رب تعالیٰ چلا صدیاں ہوں گی. تو اب یہ ہے کہ وہ پھر ایک نظام کے تحت لوگوں کو اپنی مدد آپ کے تحت چلانے پڑ رہے ہیں. تو اس لیے پھر یہی ہوتا ہے کہ جی جو محلہ بھی مسجد سنبھالے گا، ایک علاقہ اپنا ادارہ سنبھالے گا، مسلمان اپنا جو اسلامی اپنی جو میراث ہے اسلامی اور اسلامی طریقے کی شکل میں قرآن ہوگی اس بھائی کی شکل میں اسے سنبھالے گا، اس کے بارے دینا پڑ جائے گا. جن کی خدمت دیکھیں ہم سے زیادہ آپ کے پولیس والے وغیرہ وغیرہ جتنے بھی محکمے ہیں یہ زیادہ دعوی کرتے ہیں بڑا کرنے کہ ہم خادم آپ ہوں گے، لیکن وہ خادم پیسے سے پرابلم نہیں ہے اور ٹھیک ٹھاک بھی لیتے ہیں، قرآن سمجھ لیتے ہیں، جائز کے ساتھ ناجائز بھی لیتے ہیں، سب کچھ کوئی اعتراض کسی کو نہیں ہے. یہاں جو وہ ٹکے دیے جاتے ہیں اور وہ ٹکے جو شاید کسی بکاری کو دینا گوارا نہیں کرے گا، کیا کیا تنخواہی ہوتی ہے آپ کو پتہ ہی کیا تنخواہی ہوتی ہے؟ میں نہیں سمجھتا کہ اس کی کیونکہ پیسوں کے لیے آتا ہوگا. ان کو تو شروع سے استاد یہ پڑھاتے ہیں کہ کوئی نہیں بس دین کی خدمت ہے، برداشت کرو برداشت کرو، نہیں زیادہ سے زیادہ یعنی اچھی تنخواہیں 25-30 ہوگی نا، 30,000 کیا ہے، کیا چیز ہے، ایک آپ کا شاید آنے جانے کا خرچہ نہ پورا کر. ان کو دینا جو 30 دے کر نا مجھے اپنی پڑھ رہے ہوتے ہیں 30,000 ایک مہینہ ان کو دے کرتے ہیں کہ سر آپ گزارا کریں، پھر سمجھ آئے. بات یہ ہے کہ یہ کم فہمی ہے، یہ افراد ہے، یہ تفرید ہے، یہ ظلم ہے اور جفا ہے. دراصل آپ ہر انسان کو یہ سپورٹ کریں، اداروں کا افراد کو زیادہ سے زیادہ کریں تاکہ نسل آپ کی مسلمان رہ سکیں، آپ کی نسل مسلمان ہو، آپ مسلمان رہ سکیں اور اسلامی میراث اور ترقی سے واقف کیے جا سکیں. یہاں اسلام کی زندگی ان اداروں سے ضروری ہے، یہ سپلائی لائن ہے، یہ ادارے قاضی تیار کرتے ہیں، یہی ادارے جو ہے اسلام کے رکھوالے تیار کرتے ہیں، یہی جو آپ کے امام صاحب، خطیب صاحب، مصنف، مدرس، معلم، مفسر، محدث یہی سے بنتے ہیں، یہی سے سامنے آتے ہیں. لہٰذا کسی کی باتوں میں نہ آئیے،
جو شعور آدمی وہ کافروں کی چالوں کا بڑے دور سے جانتا اور سمجھتا ہے. جتنا بھی یہ معاملہ ہے سارا اس کے پیچھے ایک لابی بیٹری کا پروار ہے, اور اس لابی کا تعلق خود سے زیادہ, خود سے کم اور دوسروں سے زیادہ ہے. باقاعدہ بٹھایا جاتا ہے, معاملات دیے جاتے ہیں, لیکن ہم چھوٹے دماغ کے مالک ہیں. ہمیں ایک چیز کا ظاہر نظر آتا ہے, باتیں نہیں نظر آتا. جب تک بارش کے قطرے سر نہیں پڑتے اس وقت تک ہم بارش کا قائل نہیں ہوتے کہ بارش ہوگی یا ہو چکی ہے. ہم وہ نہیں ہے جو بادل کو دیکھ کر فیصلہ کر سکیں کہ بارش ہوگی. جب تک کیچڑ کا نظر آئے ہم اس لیول پہ پہنچ رہی ہے کہ ہم فراست کے بہت چھوٹے ہیں. ہمیں دشمن کی چالیں کم سمجھ آتی ہیں اور بڑی آسانی سے اس میں آ جاتا ہے. یہ سمجھاتے ہیں ہر بندے کو کہ ہر بندہ صدیق نہیں رہنا, جو امین ہو اور اللہ اور رسول کی سچی اور سچی بات کرنے والا اس سے دین لینا ہے. اور وہ آپ سوچیں وہ بندہ کیسے امین ہو سکتا ہے جو جس کی دعوت کسی کی فنڈنگ پر چلتی ہو, کسی کا مہر ہو, کسی نے بٹھایا ہو سپاہی اللہ سکندگیاں گھسانے کے لیے, امین کیسے ہو؟ جو اللہ اور رسول کی صحیح بات نہیں کرتا وہ اپنا معزز بندے بھی امین نہیں ہے. امین کس چیز پر؟ وہی پر امین اللہ نے جو باتیں بتائی ہیں وہی اگر ٹرانسفر کرنا اس میں امین ہو, اسی جبریل امین کہتے ہیں وہی میں امانت ہے, اللہ کی باتوں میں امانت ہے. نبی علیہ السلام امین اس لیے کہ وہی میں امانت ہے. ہر دائی جو وہی کی بات کرے صحیح کرے وہ امین ہے. اور جس کے اندر یہ صفت نہیں ہے بھلے جتنا بھی محبوب کیوں نہ ہو, جتنا بھی خوبصورت کیوں نہ ہو, جتنا ہی اچھا کیوں نہ ہو, جتنا ہی بڑا عالم کو نہ کہلاتا ہو, جو اس بات کے اندر خیانت کرتا ہے اور امین نہیں دیا ہے. ویسے اقوام کے نہیں رکھے اپنی فکیر میں اور اپنے مقام میں بہت بڑے درس رکھتے ہیں واقعات. جتنے لگو رسول امین میں شکم تمہارے پاس رسول تمہارے رسول امین امانتا فتق اللہ ڈرو اللہ سے اور اطیعونی اور میری پیروی کرو وہی کی پیروی کرو رسول کی پیروی کرو. رسول یہ نہیں کہا یہ سلام کرو میرے گیت گاؤ ہاں خوشیاں مناؤ میرے آنے کی, وہ اپنی جگہ چھوٹی چیزیں ہوں گی
اسر واطيعوني هر نبي يطيعوني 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 يعني باتیں ماننا اب اس زمانے میں رسول اللہ کی احادیث ماننا یہ ماننا ہوگا چونکہ رسول تو پھر ایک زمانے بعد چلا جاتا ہے اس کے احکامات پر اثر رہتے ہیں اس کی تابعداری کر رہی ہوتی ہے وما سلكم عليه من اجر وما تم سے نہیں مانتا اس کام پر من اجر کوئی اجرت اور پیسہ کہ تمہیں شکوں کے پیسوں کے لیے کام کر رہا اسی طرح تم سے پیسے نہیں مانگتا اور تمہارے پاس پیسے نہ ہو اس لیے نہیں مانگ رہا نہیں ہے میرا اجر مگر رب العالمین پر ہی ہے مجھے میرا اللہ اجر دے گا اتب انہوں نے بکل لری عین آیت کیا تم بناتے ہو بکل لری عین ہر اونچی جگہ اور بلند جگہ پر اور بات نے کہا دو پہاڑوں کے درمیان تب تابسون کھیلتے ہوئے اب اس کام کرتے ہوئے یہ ہوتا ہے جب کوئی قوم نہ اصل راہ سے ہٹتی ہے پھر یہی ہوتا ہے پھر مسجد کے لیے ایک مرلہ جگہ یہ بڑی پرابلم ہوتی ہے اور فالتو کام یہ پار اور یہ سیرگاہیں جو اونچی پہاڑی نظر آئے گی اسے ہموار کر کے بنانا شروع کر دے گی یہ ان عادیوں کی عادت تھی سمودیوں کی تھی گمراہوں کی تھی یہ فالتو کام اور پھر بڑے بڑے خرچے جو ہیں شروع ہو جاتے ہیں دنیا دو دن کی زندگانی ہے یا آخرت کے لیے زیادہ کچھ کرنا چاہیے امت کے خرچے کے لیے کرنا چاہیے مظلوم کی مدد کے لیے کچھ کرنا چاہیے دنیا رٹ رہی ہے مر رہی ہے مسلمانوں کی ان کے لیے کچھ کرنا چاہیے اور یہاں اور اسی طرح ہر اسلامی ملک خرچے ادھر ہو رہے ہیں ادھر ہو رہے ہیں فالتو ہو رہے ہیں اور کی پرواہ یہ نادیوں کی عادت تھی تب انہوں نے بالکل لے رہی ہے کیا تم بناتے ہو بالکل لے رہی ہے ہر اونچی جگہ پر آیت نشانی کی یہ یادگار یہ آنانی یادگار یہ آنانی یادگار آپ کے سامنے یہ معاملہ ہم بھی عجیب ہوں تابسور ابس کام کرتے ہو تابسور وَتَتَّخِذُونَ مَصَانِعَ اور تم بناتے ہو مصانع مضبوط محلات لعلک تخلدون شاید کہ تم ہمیشہ رہو گے ایسی عبادیاں بناتے ہو اس طرح کہ ہمیشہ رہنا ہے بابا جی کی عمر 80 سال ہوتی ہے 50 ہوتی ہے 60 ہوتی ہے وہاں سے پیسے ملتے ہیں نوکری کا ختم ہونے کے اور یہ گھر بنانا شروع کرتا ہے اور گھر کے لیے نقشہ اور اس کے بعد جی واٹر پروف نظر پروف اور جی 1000 سال جیسا اس کی زندگی کر کے رکھ لی ایسا گھر بنائے گا یار ہو سکتا اگر موت آئی ہو اسی طرح اولاد کی حالت ہے ہر انسان کی حالت ہے ایسے گھر بناتے ہو لائف پلان کہتے ہیں ہر چیز ایسی چاہیے انسانوں کو نہیں ہے لائف پلان ہمیشہ رہے ایسے کر بناتے ہو شاید تمہیں ہمیشہ یہاں رہنا وَإِذَا بَتَشْتُمْ بَتَشْتُمْ جَبَّارِين اور جب تم پکڑتے ہو حملہ کرتے ہو جبارین تو حملہ کرتے ہو ظلم و جبر والا کسی کو سزا دینی ہو تو پھر اس میں بھی ایک حد ہوتی ہے نا یہ پھر اس میں بھی جو ہے بڑے ظالم و جابر بن کر بدلہ دیتے ہیں سزا دیتے ہیں اتقوا اللہ واطیعون ہر نبی اتقوا اللہ اتقوا اللہ اتقوا اللہ چونکہ تقوی کسی معاشرے کو سدھارتا ہے بناتا ہے کافروں کو تقوی کا درس تو مسلمان ہو کیوں نہ ہو تقوی اللہ واطیعون میری اطاعت کرو تقوی الذی امدکم بما تعملون تم کرو صلی اللہ سے امدکم اس نے بڑھایا تمہیں مدد کی تمہاری بما تعلمون جو تم جانتے ہو اللہ تمہاری وہ مدد کی ہے تمہیں وہ عطا ہوئی ہے جو تم جانتے ہو بس مصر سی بات کے بعد تمہیں فتح جو اللہ نے تمہیں دی ہے جس طرح تمہاری مدد اللہ نے کیا وہ تم جانتے ہیں اس جملے کو آپ نے سمجھا نہیں تھا سمجھے بہت پیارا جملہ ہے مجھے نہیں پتا آپ کی اللہ نے کہاں کس کس مقام پر اور کس نوعیت کی مدد کی ہے کتنی جگہ ذلت کی تھی آپ کو اللہ نے بچایا ہے کتنی خطائیں تھیں جو اللہ نے ڈام پی ہے کتنی جگہ بے اور مددگار تھے اللہ نے اپنی مدد کی ہے مجھے نہیں پتا لیکن آپ کو اپنا بڑا اچھا پتا ہوگا انسان کو خود ہوتی ہے نا اللہ نے میری کیسی کیسی مددیں کی اور کہاں کہاں کی ہے اس طرح کی بات کہ وَتَّقُ الَّذِي أَمَدَّكُمْ بِمَا تَعْمَلُونَ اس اللہ سے ڈرو جن نے تمہاری مدد کی تمہیں پڑھایا تمہاری مدد کی بما تعلمون جو تم جانتے ہو نہیں کہا کہ یہ کہ یہ چونکہ انسان کا اپنے علم کا حوالہ دے اسے خود پتہ ہے وہ انسان خود کو زیادہ جانتا ہے اور اس سے اللہ کی مدد کی خبر ہوتی ہے کیسے کیسے مقامات ہیں جہاں میں نہیں نکل سکتا تھا اللہ نے مجھے نکالا میں نے ذلیل ہونا تھا میں نہیں ہو سکا میرا کوئی نہ تھا اللہ میرے کام آیا
تقول الله واطيعون ولي الله رب العالمين سوى اطيعوني اور میری مدد کیجیے وہ اطیعوني قرآن جو ہے انسان کو انسان بنا دینے والی کتاب ہے مسلمان تو ہے نا انسان اگر کسی نے بننا ہو بڑے وہ کافر کیوں نہ ہو اس نے صرف انسان بننا ہو آئے قرآن سے صحیح انسانیت کیا ہو اور جس نے مومن بننا ہو اور محسن بننا ہو جنت کا وارث بننا ہو اس کے لیے تو پھر اولا اور سب تو قرآن ہے ہی انہیں کے لیے حدت المتقین احمد لکم من آمی و بنی تمہاری مدد مجھ نے بڑھایا من آمی جانوروں کو اس کے ساتھ جانور دے گا بنی اور بیٹے دے گا اللہ بات بات بیٹوں کی بات ہے وجہ انسانی ذہن میں اتارا انسانی سوچ میں بیٹے کی اہمیت ہے اس کی سوچ میں اس لیے اللہ اس کا نام زیادہ لیتا ہے بچے بچے اور ایسے ہی بچہ جو ہے وہ اچھی خدمت کر سکتا نہیں دنیا کی اس لیے جنات وعیون اور باغات اور چشمے اللہ نے دیے فراہمی نے دی گئی تھی درختے میں دی تھی نی اخاف علیکم عذاب یوم عظیم بے شک میں ڈرتا ہوں تم پر عذاب یوم عظیم عظیم جب کے عذاب سے ڈرتا ہوں مطلب آ لے گا آخر آخر اس پر دنیا میں بھی نہ قال من کا سبراون علینا برابر ہمارے لیے اب آستا آپ ہمیں نصیحت کریں ہم لم تکم من الوائزین یا آپ نام نصیحت کرنے والوں میں سے آپ نصیحت کریں ہمیں کریں ہمارے لیے برابر یہ کا تکبر ان اللہ الا خلق الاولین نہیں ہے مگر یہ عادت خلق اور اس بات نے دین کا نہیں ہے مگر یہ عادت اولین پہلوں کی یعنی یہ پہلے چلتا ہے کہ مرتا ہے کہ زندہ ہوتا ہے نموت و رحیہ والی بات ہے اور بس کبھی اقوام حلاق ہوتی ہیں کبھی بروج باتی ہیں کبھی زوال باتی ہیں ہم بھی کہتے ہیں یہ مرنا درنا تو لگا ہی رہتا ہے جی عزت اور ذلت اور شکست اور فتح تو ہوتی رہتی ہے نہیں ہے ذاتہ جو کرتی ہے اسے پہچان لہذا الا خلق الاولین نہیں ہے مگر یہ عادت پہلوں کی امان ہم معذبین اور ہم نہیں ہیں عذاب دیے جانے والے ہمیں کوئی عذاب عذاب نہیں ملے گا کذبوں نے جھٹلایا اسے اور جھوٹا سمجھا اہلک نام نے ہلا کی تو ہوا آئی تھی نبی راج کرائے بجو اس میں نشانی ہے وما كان اكثرهم مؤمنين بشيء من السكسر جاء وإيمان فاني نهي وإن ربك هو العزيز الرحيم بشيء تير رب جاء وإي غالب وإي رحيم وإي غالب ہے چونکہ عذابوں کی بات ہوئی ہے بار بار شمت عزیز اور ساتھ الرحیم بھی اللہ بس ثمود المرسلین اب وہ قوم صالح کا تذکرہ ثمودیوں کا یہ حجر میں رکھتے تھے باقی القرآن اور شام کے درمیان اللہ بس ثمود المرسلین جھٹلایا ثمودیوں نے رسول اللہ کو یہاں بھی المرسلین کہہ دیا ایک رسول کو جھٹلانا تمام ہوا اذ قال لهم اخوهم صالح مرسل کے بھائی نے کہا صالح الا تتقون کیا تم ڈرتے نہیں ہو انی لکم رسول امین بے شک میں تمہارے رسول و امین امانت دار امانت رسول امین دائی امین وارث رسول امین ہونا چاہیے فتقوا اللہ واطیعون اللہ سے ڈرو واطیعون کی تمہاری پیروی کرو وما سلكم عليه من اجر نہیں مانگتا تم سے اس کا مطلب اجرت ان اجر الا على رب العالمين نہیں ہے میرا اجر پر میری مزدوری مگر اللہ رب العالمين جنت دے گا کامیابی بھی نہیں اور اسی طرح اللہ رب بندے کو پھر دیتے بھی ہیں جو اللہ کی جتنی خدمت کرتا ہو تو سوال آتا ہے کہ پھر آپ کیا کھاتے ہیں کہاں سے لیتے ہیں اس کا اچھا کرو مانا بھی ہے کہ ان اجر الا على رب العالمين رب کر دیتا ہے میرا ان عربی رحمی وہ اس دینی نبشنا فرماتے ہیں مجھے مرد کلاتا سکتا ہے ان اجر الا على رب العالمين بات وہی ہے جو کسی مزدور کو لائے اچھا بنتا ہوں ضرور مزدوری لیتا ہے اچھی لیتا ہے جو اللہ کے دین کا خادم بنا مزدور بنا دوسرے الفاظ اللہ اس کو نہیں دے گا کچھ یہ ہماری بدگمانی ہے ہم نے شریعت کو پڑھا نہیں یاد رکھا ہے یہ بات سمجھنے کے لیے ہم کر رہے ہیں جو ایمان اس وقت ہمارے اداروں کو طلبا کا بنانا چاہیے ہماری بنا پا رہے ہیں بالکل نہیں بنا پا رہے جو ایمان علم و عمل دونوں علم کے اندر بھی ہم نہیں دے پا رہے رہنا چاہیے اور عمل کے اندر بھی لیکن اس میں صرف اداروں کی کمزوری نہیں ہے ان کے ساتھ ساتھ ہماری اپنی بھی ہے چونکہ یہاں اس ماحول کا اور موبائل کا اور فیس بک کا اور سوشل میڈیا کا بچہ اٹھتا ہے اور اس ادارے جا رہا ہے اگر اچھا جائے گا تو اچھا بن کے نکلے گا اب یہ بھی کہتا ہوں کہ غلط غلط فہمی ہوتی ہے بندے کو اچھی بات کرنا چاہیے افراد و تفریح سے بات جہاں ہم ان کی بیان کی خامیاں وہاں آپ بھی تو غلط دے رہے صحیح نہیں دے رہے نا آپ اپنا بگڑا بچہ جب خود نہیں سنبھال سکے مدرسے بھیج رہے ہیں خود نہیں چلا سکے وہاں بھیج رہے ہیں تو پھر وہ کیا کرے
یہاں دیکھیں مدرسوں میں تھوڑی کوئی جنت کا ماحول ہے، جنت سے آگے کوئی خاص تربیت دی جاتی ہے، یہی دنیا جاتی ہے مدرسوں میں واپس جاتی ہے، جیسے باہر کا فیشن ہوگا تربیت ہوگی وہیں پھر وہاں بھی ہونی ہے، اس لیے آپ بھی اچھی تربیت کریں وہاں سے اچھی مانگی ہے تو اچھی تربیت ہوگی لوگ، یہ ہے کہ یقین ایمان اور توکل وہی کی روشنی میں بہت زیادہ اپنے شاگردوں کا اور ادارہ بنائے گا اپنے بچوں کا زیادہ سے زیادہ بنائے، ایمان اور توکل پر بڑا کام ہے، ہم صرف علم بالخواب دیتے ہیں عمل کی طرف توجہ اور تصویر کی طرف توجہ ہماری کم سے کم رہتی ہے، اسی بنا پر اچھے بار ہم تیار کر سکتے ہیں، اچھے دائی الى اللہ وعیزین علماء رسمیوں کا علم پھر بھی تیار کر پاتے ہیں، اور کچھ ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ وہی اداروں میں کام سے کام ہے، بعض تو کام پڑھاتے نہیں ہیں پوری زندگی بس منطق فلسفے اور فقہ کے نام سے گزار دیا، اور جو پڑھاتے ہیں پھر بعض حدیث پڑھائیں گے قرآن نہیں پڑھائیں گے، بعض قرآن پڑھائیں گے حدیث نہیں پڑھائیں گے، اور ترجمے کو ہم حدیث سمجھ جاتے ہیں حالانکہ ترجمہ حدیث نہیں ہے وہ سمندر ہے، اور قرآن کا ترجمہ یہ قرآن نہیں ہے، ترجمہ تو عوامی کام ہے، یہ سمندر ہے اس میں ہو کر زن ہوا جائے اور کروایا جائے تبھی پھر بندے کے اندر چینجنگ پیدا ہوتی ہے، ترجمہ تو ہم ساری دنیا پڑھتی رہتی ہے، چینجنگ جو انسان میں آتی ہے ترجمہ اور ترجمے کی پھر گہرائی تفسیر اللہ کے مقاصد کو جاننا اور سمجھنا اور قرآن کی باریکیوں کو سمجھنا حدیث کی، اس سے پھر چینجنگ آتی ہے، اس سے انقلاب، اسی لیے تزکیہ ممکن ہے، اور یہ جو ہے جب تک نہیں ہے تزکیہ اور تزکیہ کے بعد وہاں ہوا کمزور ہے ناقص ہے، وما سلمنا عليه من اجر ان جليل على رب العالمين اي من اجر رب العالمين بزم من اتتركون في ما هنا امنين اتتركون کیا تم چھوڑ دیے جاؤ گے في ما هنا ان نعمتوں میں جو یہاں ہے، جو یہاں تمہیں نعمتیں ملی ہیں گھر بار یہ وہ اسی میں تم چھوڑے جاؤ گے، آمین امن، ہم جس نے کہہ دیا بندہ مر کے جو اسی علاقے میں ہوتا ہے وہی قبر میں ہوتی ہے، نرپیل کی عادت امن کی عادت، دوسرا یہ کہ جب یہ بندہ گناہگار ہے تو اس کے لیے امن ہمیشہ کے لیے نہیں ہے، یہ تباہ ہوگا یہ برباد ہوگا، اس پر عذاب آئے گا اس پر موت آئے گی، اللہ سزائیں دے گا اس انسان کو، جب ایمان ہے تو پھر امن ہے، الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن، امن کن لوگوں کے لیے جو ایمان لائے اور ظلم اور شرک وغیرہ سے بچتے رہے انہیں امن نصیب ہوگا، اگر یہ نہیں ہے تو تمہاری یہ سوچ یہی ہم رہیں گے ہمیشہ رہیں گے امن سے، یہ نہیں ہوگا، کسی قوم کو اسی وقت تک امن ہے جب تک یہ اللہ کی بات ماننے والی ہے امن، اور جب یہ اللہ کی باتوں کو چھوڑ دے منحرف ہو جائے بغض رکھے دشمنی اختیار کریں اور بھول جائیں اور اپنی ساری طاقتیں امن کی بحالی کے لیے لگا دیں بحال نہیں کر سکتے ہیں، سرکون بیما ہونا ان کا تم چھوڑ دیے جاؤ گے انہیں باتوں میں جس سے ہو یہاں آمین امن سے چھوڑ دیے جاؤ گے، کیسی نعمتیں تھیں ان کے پاس کہ جنات وعیون باغات اور چشموں میں اس میں رہتے ہیں، وزروعین اور فصلوں کھیتیوں میں اور نخلین اور کھجوروں میں طلعہا حضیب، جن کے طلعہا کے جن کے شگوفے جو ہیں وہ حضیب نرم و نازک ہیں، جن کے گچے جو ہیں نرم و نازک ہیں، مطلب پھل کی عمدگی کی طرف اشارہ ہے، یعنی میں تم چھوڑے جاؤ گے، وتنحتون من الجبال بیوتاً فارهین اور تم تراشتے ہو من الجبال پہاڑوں سے بیوتاً گھر فارهین اتراتے ہوئے تکبر کرتے ہوئے فرح ہوشیار اور حاضر آتے ہوئے بڑے بڑے گھر واقعی مہارتیں اور ہنر آج بھی مثال ہوتا ہے، فتقوا اللہ واتقون اللہ سے ڈرو میری اطاعت کرو نہ کرو اطاعت کرو، ہر نبی اتقوا اللہ واتقون اللہ کا ڈر میری تابے داری ہے، ولا تطیعوا المسرفین اور تمہیں اطاعت نہ کرنا مسرفین کے معاملے کی، جو مسرفین ہیں حد سے تجاوز کرنے والے ہیں، ظاہر ہے اس لیے کہا جب نبی کی بات بندہ نہیں مانے گا تو غیر نبی کی ماننی ہے، صحیح داری کی نہیں مانے گا پھر گمراہوں کی مانے گا بندہ، اس نے فرمایا کہ میری تابع داری کرو اور مسرفین کی نہ کرو، الذین وہ یفسدون فی الارض فساد کرتے ہیں زمین میں ولا یشرعون اصلاح نہیں کرتے، قارون نے کہا انما انت من المسحرین بے شک آپ جو ہیں مسحرین جادو کیے ہوئے لوگوں میں سے سحر زدہ ہیں، ما انت الا بشر مثلنا نہیں ہے مگر ہماری طرح بھی بشر اور انسان ہے، بشر ہیں لیکن تمہاری طرح نہیں، تو خدا کی بدبخت قوم ہو ظالم جابر فاسق کافر اور اللہ کا عظیم پیغمبر ہے تمہاری طرح نہیں ہے، لیکن ان کی نظر جو ہے مادہ پرستی کی ہے،
اور وہی انکلگی اشیاء مادہ بستی اور مادہ چیزیں نظر آتی ہیں ہمارے نہیں نظر آتی مانتا اللہ بشر مصطفیٰ بہایت لیا یہ کوئی نشانی ان کنت من الصادقین اگر آپ ہیں من الصادقین سچوں میں سے اگر آپ سچوں میں سے ہیں تو کوئی نشانی جو ہے لے آئیے قال هذه ناقة لها كهاية اوٹنی یہ اوٹنی اللہ کی نشانی بہت بڑی نشانی میں خود مانگی تھی اللہ نے کہا یہ بہت بڑی پہاڑ سے نکل دیا بچہ بھی ساتھ لا شب اس کے لیے باری ہے ولکم شب میں معلوم اور تمہارے لیے بھی باری ہے جو معلوم معلوم ہونے کی اب پانی وغیرہ ہے یہ نیت یہ بھی رسول لے دو گے ولا تمسوا بسوء سے نہ چھونا برے ارادے سے برے ارادے سے اس نے کہا کہ ہم آپ اپنا چھوتا پیار کرنے کے دینے کے لیے تو اچھا برے ارادے سے ہاتھ نہ لگانا اگر نہ فیخذکم عذاب یوم عظیم صرف تکلیف نہ دینا تکلیف دینے کے لیے نہ چھونا فیخذکم عذاب یوم عظیم تمہیں پکڑ لے گا عذاب عظیم دن کا اللہ کے عذاب میں گرفتار ہو جاؤ گے آخروں کو اپنے ٹانگیں کاٹ دی زخمی کر دیا مانا مار دی چونکہ میرے مر گئی بل جاتا بس بہ نادمین وہ ہو گئے نادم عذاب دیا کرنا عذاب بس بہ نادمین وہ ہو گئے نادمین اور ویسے بھی مطلب برائی کے بعد میں نادم ہی ہوتا ہے بھلے بڑی خوشی سے کیوں نہ کی ہو اخذم العذاب انہیں پکڑا عذاب انہیں فی ذلک الآیۃ بذکر اس میں نشانیاں عام انسانوں کے لیے میرے لیے آپ کے لیے قیامت کے دنوں کے لیے وما کان اکثر المؤمنین میں سے اکثر جو ایمان والے نہیں وہ ان رب کا رب العزیز الرحیم بے شک تیرا رب ہے رب جو ہے عزیز ہے غالب ہے اس لیے تو نے عذاب کیا تھا الرحیم بھی ہے فوراً پکڑنا یہ تبلیغ کروائی گئی سب کچھ ہوا کلمت قوم لوط نے وہ سلیل کلمت جھٹایا نبی علیہ السلام کی قوم نے وہ سلیل رسولوں کو یہاں بھی ہاں مسلم کو جھٹایا اذ قال لهم اخوهم هود جب ان سے کہا ان کے بھائی لوط نے الا تتقون کیا تم ڈرتے نہیں ہو گے ڈرو سوال سوال یہ تھا جس کے جاتا ہے بار بار جب سوال سے بندہ متوجہ ہوتا ہے پر سوچتا ہے شاید انی لکم رسول امین بے شک میں رسول امانت دار امانت رکھنے والے یا بھی امین ہر رسول امین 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 تتقوا اللہ تو مطلب پھر اس قدر امین ہو اور اچھا اور وارث اعظم کہ وہ خود کو بھی کہہ سکے کہ بالکل میں پاک صاف تھا چیلنج کر سکے آپ یہ چیز اسے کہتے ہیں چیلنج کر چیلنج ہی ہے نا میں رسول امیر ہوں یہ تو ثابت کرے اٹھے گا آپ ویسے امیر ہیں ثابت کرو اگر اس کا حصہ کرے تقو اللہ واجی اس کو بڑا کردار چاہیے بڑا احتیاط بڑی احتیاط چاہیے تقو اللہ رب العالمین سواتیوں نے ہماری پیروی کرو وما سلم علیہ من اجر میں نہیں مانتا تم سے اس کا پر کوئی اجر اجرت نہیں مانتا نجر الا على رب العالمين نہیں ہے میری اجرت اور مزدوری مگر رب العالمین پر اللہ تعالیٰ اپنے نوازے ہیں بدنوں سے اسی طرح دنیا میں میرے خرچے وغیرہ اللہ کافی ہو جائیں نجر الا على رب العالمين اتاتون ذکران من العالمین ان کی خامی اتاتون ذکران کیا تم آتے ہو مذکر کو من العالمین تمام جہانوں سے اتنا جہان اتنی جہان کی عورتیں تم نے چھوڑ کر یہاں آتے ہو اب جس پرستی کرتے ہو قرآن کے پاس عالمی اشارے یا دنیا نہ کہ مثلا ہے نہ اتنی عورتیں پیدا کی اتنی دنیا ہے ہر طرح کی ہیں وہ چھوڑ کر یہاں اسی طرح تمام جہانوں میں تمہاری یہ غلطی نہیں باقی کسی کی نہیں ہے واقعی سے پہلے جتنی تھی دنیا میں کہ مرد مرد سے خواہش پوری کرے یا اور عورت سے کرے صرف ہمارے یہاں یہ تم ہی ہو پہلے کام میں کرنے والے بنیاد رکھیے وَتَذَرُونَ مَا خَلَقَ لَكُمْ رَبُّكُمْ تَذَرُونَ مَا خَلَقَ لَكُمْ رَبُّكُمْ چھوڑ جاتے ہوں جس نے اللہ نے پیدا کیا تمہارے لیے ازواجکم تمہاری بیویاں یہی پیچھے ہم نے بات کی تھی نا کہ دلیل ازواج کی کہ لوط علیہ السلام نے کہا تھا نا کہ میری بیٹیاں تمہاری بیٹی مطلب قوم کی بیٹی نا ان کی بیٹیاں تھیں یا فرمایا نا ہماری بیویاں کو ہمیں پیدا کرتے چھوڑتے ہیں پرنتو قوم عادون بلکہ تم جو ہیں حد سے بڑھنے والے قوم عادون قوم نے کہا رہی لن تنتہی اگر تو باز نہ آئے آبی جو ہے لوت تکون انہیں مجھے مخرجین تجھ دور کر دیا جائے گا نکالے گا ان لوگوں میں سے نکال دیا جائے گا جناب وطن ہم کر نہیں کر رہے قال کائنی نعمل کم من القالین بے شک میں تمہارے اس عمل کو
تمہارے اس عمل کے لیے ہوں میرے قالین، برا جاننے والوں میں سے قلع مانا بغض رکھنا ہوتا ہے نا، مبغوض نفرت کرتا ہوں، ہمیں ان کو نفرت ہوتی ہے برے کاموں سے، اللہ کی نافرمانی میرے قالین، تمہارے اس عمل کو میں ناپسند کرتا ہوں، برا جانتا ہوں، شدید بغض رکھنے والا ہوں، یہ مانا دارا شامل رب نجنی والی ماں مولانا ذرا مجھے نجات دیجیے والی میرے ہر کو ماں مولانا اماں سے جو کرتے ہیں ہمیں نجات دے اس سے نجینا مجھے نجات دی انہیں دعا قبول ہوئی بعد کے ہر کو اجمعین تمام کے تمام کو الا جوزا فی الغابرین مگر ایک بڑیا فی الغابرین جو پیچھے رہ جانے والے میں سب کی تھی ہوئی ثم دمرنا الاخرین پھر ہم نے ہلاک کیا تباہ کیا دوسروں کو اور جرنا علیہم مطلب نے بسائی پر بری بارش بارش بسائی پتھروں کی نشانی اکثر میں ایمان لانے والے نہیں وہی نہ رب کا وہ عزیز الرحیم بے شک تیرا بھی عزیز الرحیم ہے خالق ہے رحم کرنے والا ہے اللہ اصحاب نے قدم و سلیم جھٹلایا اصحاب نے کہنے جنگل والوں نے قوم شعیب با با المرسلین رسولوں کو جھٹلایا اذ قال لهم شعیب اور سے کہا شعیب علیہ السلام نے رکھ تمون کہ تم ڈرتے نہیں ہو انی لکم رسول الامین میں شکمت مارے رسول امانت تھا فقل اللہ واقعون اللہ سے ڈرو میری اطاعت کرو وما سلکم علیہ من اجر میں تم سے نہیں مانتا اس کا فقل اجر کبھی نہ کرو لوگوں میں ان کی چیزوں میں لوگوں کو کم نہ کرو ان کی چیزوں کے اعتبار سے ان لوگوں کی چیزیں نہ کم کرو ولا تغفلوا للمفسدين ثم تروا زمین میں فساد بھی بند کر میں نے بتایا تھا کہ تاسو کا معنی بھی فساد کرنا مفسدین کا معنی فساد کرنا ان زیادہ فساد نہ کرو ولا تغفلوا للمفسدين ثم تروا زمین فساد بھی بند کر جادو کیا گیا ہم نے گرایا اور ٹکڑا من السماء آسمان سے عذاب کا فاس کیا بس گرائی آ رہی نا پر من السماء ٹکڑا آسمان سے عذاب کا پکڑ لیا ایمان والے نہیں ہیں اتارنے والا اللہ تک پہنچتی ہے
نزل بالروح الامين، يا روح الامين، روح الامين اتارا سے لے کر اترے ہیں روح الامین، روح الامین جبریل امین على قلبك، اتارا کہاں على قلبك، تیرے دل پر اتارا، اللہ کی بات ہے جبریل نے اتاری ہے رسول اللہ پر اتاری ہے، یہاں على قلبك کہہ دیا، بات اپنی کی آگے بھی آئے گی، قلبك کا فائدہ یہ ہے نا، بل قلب ہوتا یہ ہے میں بات کر رہا ہوں اور آپ سو رہے ہیں، بات کر رہا ہوں آپ سو رہے ہیں، کیا ویسے ہی ذہن مصروف ہے تو دن بعد جاتے ہیں یا دوری رہ جاتا ہے ناقص رہ جاتا ہے، ایسا نہیں ہے کہ رسول کے پاس جبرائیل امین آئے ہیں بات لائے اور بس کسی وجہ سے باہر باہر رہ گئی اندر نہیں گئی، اسے فرمایا على قلبك، دل پر اتارا ہے اس قرآن کو، پھر آپ سمجھ ہی آتی ہے قرآن دل کی کتاب ہے، دل دل میں گھسانے کی پھر یہ مفید ہوتی ہے، اگر نا اوپر اوپر سے کہیں ختم ہو جائے اور کہیں مردے بخشوانے کے لیے لوگ پڑھ دیں تب، اور اسی طرح الفاظ بڑے اچھے پڑھ دیے جائیں بڑے تجوید کے ساتھ، دل دل کے اندر قرآن میں گھسنا یہ ضروری ہے، شفاء الجماع فی الصدور ہے نا، سینوں کی بیماریوں وغیرہ کے لیے شفا، اعلیٰ قلب کے تیرے دل پر اتارا، کیوں اتارا، لتکون من المنذرین، تاکہ تم منذرین میں سے ہو جائے، اب ہر حوالے سے نبی بھی ہو قرآن صحیح یاد کرے پھر اصلاح کے لیے باغم دوڑ، لتکون من المنذرین، تاکہ تو آپ ہو جائے منذرین میں سے، رائے گئے رانے والوں میں سے، بلسان عربی مبین، کس زبان میں اتارا، بلسان عربی مبین، عربی زبان کے واضح ہے، عربی عربی میں اللہ رب العالمین قرآن کو اتارا ہے، یہ ضرور ہے کچھ عجمی کا نماز کسی کا نام شام یہ پڑھ جائے گا ہوگا، امام قرطبی رحمۃ اللہ لکھتے ہیں کہ امت کا اجماع ہے قرآن میں کہ جو مرکبات ہیں ایک جملہ پورا جیسے یہ عجمی میں کوئی نہیں ہے، ہاں جو عجمی ہے وہ عجمی نام شام ہے فرعون اور لوط وغیرہ اس طرح کے، لیکن یہ مفردات ہیں مرکبات نہیں اس طرح، لسان عربی مبین، عربی زبان کے واضح مبین، وَإِنَّهُ لَفِي زُبُرِ الْأَوَّلِينَ، اور بے شک یہ نبی زبر الاولین قرآن کی کتابوں میں بھی ہے، یعنی اس کی نشانی ذکر ہے تورات میں انجیل میں قرآن کی نشانی جو ہے خوشخبری ہیں سب موجود ہیں، زبر زبر صحیفوں کتابوں کو کہتے ہیں، اولم یکن لہ ما آیا، کیا ان لوگوں کے لیے نشانی نہیں ہے، ان کے لیے نشانی کافی نہیں ہے اور یہ گواہی کافی نہیں ہے، بنی اسرائیل سے جانتے ہیں بنی اسرائیل کا علماء اور جانتے ہیں قرآن اور یہ اللہ کی کتاب ہے اور اس کی بشکل وہاں موجود ہے، کافی ہے سمجھ جانی چاہیے بات، پر وہ نظر نہ والا باز نہ زمین کی شکا ہے، عربی زبان میں واضح عربی زبان ویسے بھی واضح ہے لیکن یہاں مفید مزید صرف لائی، اگر عربی زبان میں نہ ہوتا پھر تو بن اولا انہوں نہیں ماننا، پر وہ نظر نہ والا سے نازل کرتے ہیں علی باز نہ زمین بعض اجمیوں پر فقرہو علیہم ما کان مرین، وہ عجمی فقرہو پڑھتا اس کو علیہم ان پر، کسی عجمی پر نازل کرتے ہیں عجمی سناتا پھر ان قریشیوں کو اور فصیحوں اور بلیغوں کو سناتا، ما کان مرین اس پر ایمان نہ لاتے، یعنی یہ تو اپنے جلیل و عظیم نسب رکھنے والے محمد صلی اللہ علیہ کو تیار نہیں ہیں، اور عجمیوں سے خاص بات اب تک یہ چیزیں اللہ اور رحم اللہ والی بات ہے، جس میں دین نہ ہو تو عربی خود کو بہت بڑی شر سمجھتے ہیں عربیوں کے مقابلے عجب کے مقابلے، اللہ نے فوقیت دی بھی عربوں کو، پھر دین نہ ہو خود کو بڑی بہت بڑی چیز تصور کرتے ہیں، خاص طور مشرکین مکہ یا دنیا عجمی تھی کیا گئی ہے گونگے ہیں یہ کیا بتا، اب تک آپ دیکھ لیں جو ہمیں بے دین ہے دیندار نہیں ہے وہ ان کی نظروں میں عجمی کوئی خاص مخلوق نہیں ہے، دور رکھیں گے کسی شادیاں اور گناہ وغیرہ وغیرہ، ہاں جن میں دین ہے پھر بہت عالی لوگ ہیں ان کا پھر مقابلہ نہیں ہے، پھر سے انبیاء کی نسل میں سے ہیں اور اسی بنا ہی عربی عربی لاکھ لاکھ کی خطائیں ہوں لیکن دین کے اب تک وارث تقریباً یہی ہے، اور ہر جگہ جہاں بھی خیر کے کام ہے اللہ ان سے ہی لے رہا ہے، وہ خیر اللہ نے سماؤں میں رکھی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس سے محمد اس میں بھی ہونی چاہیے کہ نبی السلام کی نسل عربی ہے، تو اگر یہ قرآن اللہ کسی عجمی پر نازل کرتا پھر تم نے کہاں ماننا تھا، تو عربی سے عجمی سے تو بات کرنے کے لیے تیار،
کہ تو قرآن پر اعتراض کرتے ہیں اس کی بات پھر کہاں سمجھانے کی کہاں مانتے ہیں. اللہ تعالیٰ جسے دل کا کام رہتا ہے اسے اکثر اچھے حسب و نصب کے ساتھ بھیجتے ہیں رکھتے ہیں تاکہ جو آگے آگے کیونکہ پھر امت عذر پیش کرتے ہوتے ہیں کہ اللہ یہ سنا ہی تھا میں اس کی بات مان رہا ہوں کہ پھر عجیب باتیں ہوتی ہیں. تو اس لیے اللہ تعالیٰ ایک اچھا تصور نظام دے کر بھیجتے ہیں تاکہ اس کی حجت نہ رہے اور ہر بندہ یہ چل پڑے اس طرح بدبختی کا سبب ہوتا ہے اور دوسری کہ ہم قرآن کو داخل کرتے ہیں مجرموں کے جی جی کچھ کچھ کر میں آپ تفسیر اپنے دو اس کو دو دو تفسیریں کی تھی. ایک یہ ہے کہ جو انکار کرتے ہیں یہ کہ بدبختی کے بنا اللہ نے ان کو جگہ پہ ڈالا ہے اس لیے انکار کر رہا ہے. نسل لبوت یعنی سلک نہ بالکل مجرمی انکار کرنا جو ہے نہ ماننا اللہ بطور سزا ان کے دلوں پہ ڈالا مجرموں کے دلوں. دوسرا معنی ہے کہ یہ جو قرآن ہے قرآن ہر بندے کے دل اور کان میں گھستا ہے. ایک مان لیا دوسرا کہتا میں نہیں مانتا لیکن وہ جب اللہ تعالیٰ ہر وقت پوری کر دیتا ہے. دوسرا معنی ہے اللہ علیہ کسی طرح سڑک نام نے داخل کیا پیمانہ کو اس انکار کا جو خود مجرمی مجرموں کے دلوں میں. دوسرا اللہ علیہ کا سڑک نام اسی طرح نے داخل کیا اس قرآن کو بھی خود بھی مجرمین مجرموں کے دلوں میں. وہ بھی اسے پڑھتے ہیں سمجھتے ہیں یا سنتے ہیں لیکن نہیں مانے پائے. لا يؤمنون به وإيمان لا يسمع حتى يروا العذاب الأليم. لیکن یہ بھی اور یہاں پھر لا يؤمنون به یہ دوسرے معنی پر تھوڑا توفیق دے دیتے ہیں. یہ اس پر ایمان نہیں لائیں گے اس کو ہم نے داخل کیا اور اس پر ایمان نہیں لائیں گے قرآن لا يؤمنون ایمان نہیں لاتے اس پر حتى يروا العذاب الأليم یہاں تک وہ عذاب الأليم کو دیکھ لیں. مہدی ہوں گا تب ان کے پاس آ جائے گا اچانک ہوں گا شرور شعور بھی نہ ہوگی خبر بھی نہ ہوگی عذاب پہنچائے گا. کیا ہم مہلت دیے جائیں گے دیے گئے ہیں پھر جی ہم عذاب آئے گا تو بات سمجھ آ جائے گی اور اس وقت پھر یہ مہلت مانگے مانگے ضرور کیا ہم مہلت دیے گئے ہیں مہلت دیے جائیں گے اور اب ہمیں عذاب بنا اس تاجروں کیا ہم ہمارے عذاب کو جلدی مانگتے ہیں ان کو بڑی جلدی بڑی عذاب جب آئے گا پھر ان کی حالت کچھ اور ہوگی پھر ڈیم مانگے مہلت مانگے مانگے اخر آئی تمت آنا سنینا وہ کیا کہہ رہے گا انہیں فائدہ دیں سنین اب کیا خیال اگر ہم نے مہلت دے دیں سن بچا ہم پھر ان کے پاس آ جائیں ماں کا ہم یوعدون جو یہ وعدہ دیے جاتے ہیں ماں کا ہم یوعدون جو یہ وعدہ دیے جاتے ہیں یعنی عذابوں کا تباہیوں کا بربادیوں کا وغیرہ وغیرہ ماں کا ہم یمتعون اس آیت کو ابلغ ترین آیت کہا جاتا ہے زہد میں. ماں مکان متعاون انہیں کفایت نہ کرے گا کیا فائدہ دے گا انہیں وہ مکان متعاون جو فائدہ اٹھاتے تھے. اللہ فرماتے ہیں انسان دو منٹ فرض کر لے اللہ کا عذاب آ گیا موت آ گئی تیرے پاس اربوں پیسے ہوں اور دس دس تیرے پلازے ہوں اور چار تیرے بیوی ہوں چالیس تیرا بچہ ہو سب کچھ ہے نام تیرا کمالی ہے عہدے اور طاقت مثالی ہے سب کچھ ہے تیرے پاس ایک ملک کیا دنیا کا تو سربراہ ہے تیری ایک بات سے ساری دنیا ہلتی ہوتی ہے سب کچھ تیرے پاس ہے لیکن بس اس گھڑی عذاب موت آنے لگ تو کیا یہ جسے فائدہ دے کسی کام آ سکتی ہے تیرے ختم کچھ کچھ یہ سب کچھ یہیں رہے گا اور کوئی چیز موت اور عذاب سے تجھے بچا نہیں سکتی. یہی بات افرائے تھے بتانا سنین اب کیا خیال ہے اگر ہم انہیں ساروں فائدہ دے دیں جھوٹ ہے جی مزے کر سمجھا ہوں ماں کا نہیں پھر مزے کر رہی ہے کافی عرصہ کی ہے پھر ان کے پاس جو عذابوں وغیرہ کے بعد میں موت کے یہ موت یا عذاب کے پاس آنے لگ گیا آپ یہ چیز ماں اپنا مقامی مت ہو کیا فائدہ دے گا اسے انہیں کیا فائدہ دیں گے وہ چیزیں کامی مت ہو جو فائدہ دیے گئے تھے جو ان کو فائدے ملے تھے فراوانی وغیرہ کیا فائدہ دیں گی انہیں چیزیں جب آپ نے ماں کو نافیہ بنایا کہ نہیں فائدہ دیں گے
فما لكن يعني بالكل مختصر صرف كاتب مختصر كل نسيان الإسلام الأكية وما لكنا من قرية إلا لا منزلون هم نهي هلاك وهي ببستي بستي نهي هلاك أبي بستي نهي هلاك إلا لها منزلون مگر اس کے لئے انذار کرنے والے ڈرانے والے ہوتے ہیں وہ یہ نہ کہیں کہ اللہ نے ہم ہی ہلاک بتایا بغیر ہلاک نہیں جو بھی بستی ہم نے ہلاک کیا ہے پہلے ڈرانے والے سمجھانے والے ہم نے بھیجے ہوتے ہیں پاس ذکر یا دہانی نصیحت یہ کتابیں کام کرتی ہیں نصیحت یا دہانی ہے اور جگانا مطلوب ہوتا ہے کتابیں کام کرتی ہیں رسول یہ کرتے ہیں وما كنا ظالمين اور نہیں تھے ہم ظالم ظالم نہیں کسی کو ویسے ہلاک کرا وما تنزل بالشیاطین اور نہیں نازل ہوئے اس قرآن کو لے کر شیاطین ابو شیطانوں کی بات نہیں ہے یہ وحی ہے وحی اسے لے کر نہیں اترے شیاطین اس قرآن کو شیاطین وغیرہ لے کر نہیں اترے یہ بعض کافر کہتا ہے کہ پچھلے بار گزری بھی ہے کہ شیاطین جن سبھی کھاتے ہیں فلانا بنتا اسے سجادہ سکھاتا ہے تو اس کا جواب ہے کہ نہیں ہمارا نظر شیاطین شیاطین اسے لے کر نہیں اترے وما ينبغي لهم ما يستطيعون کہ تو یہ لائق بھی نہیں ہے شیاطین اللہ اکبر بات کو جو سمجھے کہ اللہ فرماتے ہیں قرآن جو ہے کہ شیطانوں کا کام نہیں ہے یہ کہیں سادے الفاظ وما ينبغي لهم شیاطین کے لائق نہیں ہے جی قرآن کو ان کو حصہ دے اور وہ جی بڑے علماء فقہا اور اس کے ماہرین بن جائیں اس کو روحانی اور ملکی روح چاہیے اس سے پاک صاف فضا چاہیے پاک دل چاہیے پاک کردار چاہیے پاک سیرت چاہیے پاک صورت چاہیے ظاہری صفائی چاہیے باطنی چاہیے ہر کافر ہر مشرک ہر بدعتی ہر فاسق ہر فاجر اور لائق نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ اس میں حصہ رکھے اس کو اور اچھا رکھے اس لیے پہلے یہ بات رکھی ہے شیطان اسے لے کر نہیں اتر سکتے وما ينبغي لهم کے لائق بھی یہ نہیں ہے اور ہر ہر بندے کی چیز لائق نہیں ہوتی ہے لیکن اب زور زبردستی کہا جاتا ہے پتہ نا ایک آدمی بس زور چلایا اور خود ہی بادشاہ بن گیا ہم کسی کو ہٹایا اور خود آ کے بیٹھ گیا زبردستی کر دی اگر نہیں دے رہا زبردستی چھین لی ڈگریاں لوگ بنا لیتے ہیں کیا سے کیا نہیں ہو جاتا تو فرمایا کہ نہ ان کے لائق ہیں اور ماں یہ سکتی ہوں نہ ان کی طاقت ہے نہ لائق ہیں ان کو دی جائے اگر زبردستی کرنا چاہیں اور خود دینا چاہیں اور ماں یہ سکتی ہوں ان کی طاقت ہے نہیں یہ طاقت نہیں رکھ سکتا لعنت اور لعنت دور کی بات انہوں والے سمعے لمعزولون بے شک وہ اس کے سننے سے لمعزولون الگ رکھے جاتے ہیں الگ رکھے جاتے ہیں شاہد بخاری کی 4800 حدیث بڑی یہ اللہ جب حکم دیتے ہیں فرشتے پڑھے ہیں ادب سے سنتے ہیں پروفیسی آنے لگتی ہے پھر کہتے ہیں کہ اللہ نے ٹھیک کہا حق کہا شیاطین ایک دوسرے کے اوپر جاتے ہیں اور پھر فرشتوں سے باتوں کے سننے کی وہ کوشش کرتے ہیں اور پھر اللہ شاہد ساتھ پر مارتے ہیں اور یہ مر جاتے ہیں کچھ ایک آدھی بات جو اللہ جس میں اللہ کی مرضی ہوتی ہے کہ جانی چاہیے حکمت ہوتی ہے اللہ کی ایک آدھی کے سنی ہوتی ہے اور آ کر پھر جو ان کے چیلے شیلے آگے پیچھے بیٹھے ہوتے ہیں درباروں میں مزاروں میں تندور سینٹروں میں اور اسی طرح دیگر طرح طرح کے نام نجومی کائن ساحر جادوگر انہیں پھر وہ بات بتا دیتے ہیں اور وہ ایک بات کو سچی اور ننان میں جھوٹ ساتھ ملاتے ہیں لوگوں سے بیان کرتے ہیں اور لوگوں کو وہ ننان میں جھوٹ نہیں نظر آتے کہتے ہیں تمہارے فلانی بات اس میں کی تھی وہ سچی ثابت ہوگی اب انصاف تو یہ تھا لوگ کہتے ہیں کہ اس نے 100 باتیں کی تھی اور ٹھیک ثابت ہوئی یہ بھی غلط تھی یہ بھی غلط تھی وہ جھوٹا ثابت کر رہے ہیں اس سے وہ نہیں یاد رہتی تھی بس یہ کام کیا تھا یہ بات کی تھی وہ سچی ثابت ہو گئی تھی ان ہمارے سمے نماز ضرور پر بے شک اس کے سننے سے معزول کیے جاتے ہیں الگ رکھے جاتے ہیں فلا تدع مع الله الها اخر بس آپ نہ بنائے اللہ کے ساتھ الہ آخر دوسرا الہ نہ بنائے فتکون من المعذبین بس آپ ہو جائیں گے من المعذبین عذاب دیے گئے لوگوں میں سے اگر اللہ کا شریک بنائیں گے تو تباہ ہو جائیں گے
اور اخر تباہ ہو جائے گی تو کون زمین عذاب دنیا میں بھی عذاب ملتا ہے اخر میں ہو جائے تو اس طرح کی اللہ کے ساتھ معذب ہی اخر میں تو ہے ہی دنیا میں کو عذاب بعد میں عاشقہ لگے لقربین یہی جو اس کی درگاہ اس کے لیے ذلت کا ذریعہ بنی ہے اور عذاب کا ذریعہ بنی ہے اس کی عزت رٹ جاتی ہے شرک کی وجہ سے کیا سے کیا نہیں آتی وانظر عاشقہ لگے لقربین اور آپ ڈرائیں نبی مخاطبہ وہی آئیے خیر باری سب سے پہلے اپنے خاندان کو دیں وانظر عاشقہ لگے لقربین ڈرائیں آپ اپنے خاندان کو میں قبیلے کو بڑی اور دعوت کے بارے میں کیا خیال ہے تمہاری کیا رائے کیا خیال ہے بات دیکھیں کر لو کر لو جی ہاں آپ نے جب دیکھا سچ کہا ہمارے گھر ہاں پھر سن لو لیکن میں آگے پھر عذابوں سے مٹرا رہا ہوں میرے سخت عذاب ہے ایمان لے آؤ تو ملاحظ نے کہا تب اللہ کا سائر یوم اور پھر تب مت یدا الیلا نوح تب ایت نازل ہوئی اور بات یہ ہے کہ اپنے تو قریب شرار تھے ہم سے کہا کہ جو کچھ ہے اس سے یہاں لیجیے آخر میں تمہارے کام نہیں آؤں گا فاطمہ صفیہ تمام کو مخاطب کیا دوسری سے کریے وہاں دینا شیر تک اللہ قریبی ڈرائی اپنے قریبی رشتہ داروں کو وقت اپنے اقربا کو ڈرائی ہے دعوت خود خود ان کو سبوں اہلی کو نار اور پھر دوسرے وقت جناحہ کا آپ جھکائیں گے اپنا بازو عاجزی اختیار کیجیے نرمی اختیار کیجیے نرمی برتی ہے ایمان تبع کا ان کے لیے پیروی کرے آپ کے سامنے مومنہ میں سے جو مومن آپ کی پیروی کرتے ہیں اپنے صحابہ اپنے دوست اپنے جدی اپنے ساتھی دیندار ان کے متعلق نرمی اختیار کرنی ہے اور اشد الکفا رحمہ ہو گئی نہ ہوئی ہے اے ناسو کا اگر آپ کی نافرمانی کریں خود کہہ دیجیے اتنی بری مشک میں بری ہوں تو تعمت نامہ سے جنم کرتے ہو یہ کافر مشک عمل کرتے ہو تو اس میں کوئی تعلق نہیں ہے اور اس میں کچھ کچھ یہ معنی بھی داخل ہیں کہ اگر اپنے ساتھی کچھ غلطی کریں تو غلطی میں خود کا ساتھ نہیں دینا ٹھیک ہے ان کے ساتھ نرمی کرنی ہے اگر اسے غلطی ہو جاتی ہے کسی کام میں تو اس میں خود کا ساتھ نہیں ہے وہ توکل علی العزیز الرحیم توکل کی جو صلی اللہ علیہ وسلم غالب ہے اور رحیم ہے یہاں عزیز الرحیم بار بار آتے ہیں الذی یراک حین تقوم ہو اللہ جو دیکھتا ہے آپ کو حین تقوم جب آپ کھڑے ہوتے ہیں عام حالات میں خاص طور نمازوں وغیرہ میں دین دعوت جہاد میں وتقلب کا بھی ساجدین اور آپ کا چلنا پھرنا ساجدین میں سجدہ کرنے والوں میں یوسف علیہ السلام سفید اس کی کرتے تھے قامت کے وقت باقاعدہ چل کر یہ بھی ہے تحجد کے لیے صحابہ کا چکر کاٹتے تھے دیکھتے رہتے تھے اور خود بھی سجدوں میں خود بھی صحابہ کے ساتھ سجدوں میں مشغول ہوتے تھے وتقلب کا بھی ساجدین آپ کا آنا جانا سجدے اور سجدہ کرنے والوں کا انہوں وہ سنی والا نہیں مجھے کو اللہ رب العالمین خوب سننے اور خوب جاننے والا لوگوں کی چیزیں سنتا ہے دعائیں سنتا ہے اور جانتا ہے معاملہ اللہ نبی حکم علا من تنزل الشیاطین کیا میں تمہیں خبر نہ دوں ان کی جن پر شیاطین نازل ہو اپنے کہا تھا شیاطین نازل ہو اللہ وہ کہتا ہے یہ بتاتا ہوں کہ شیاطین کن پر نازل ہوتے ہیں تنزل والا کل افاق نفی درسلی تنزل و نازل ہوتے ہیں علی کل افاق افاق والدن افعال بہت ہی بڑا بہتان باز ہے اسیب بہت بڑا گناہ کار دیکھیں بھلے شاید کسی وقت کی تہمت نہ لگائی ہو لیکن اس سے بڑی تہمت کیا ہوگی کہ جو اللہ اور رسول پر یہ لگائے ایک بات وہی نے نہیں کی کہ اللہ اور رسول نے نہیں کی اور ٹھوک رہے لگا رہے گا اللہ اور رسول نے کہا غلط ہی اللہ کے رسول پر اس سے بڑا بہتان باز کون ہوگا اس سے بڑا ظالم کون ہوگا اس لیے جو وہی اس نے بیان کرتا اس سے بڑا افاق کوئی نہیں ہے دنیا میں افاق اسیب گناہ کار اس پر بڑی حقیقت ہے جتنی بھی ایسی وائی سے ہماری دنیا ہوتی ہیں وہ جن ہو کاہن ہو ساحر ہو ایسے پیر ہو مرشد ہو فقیر ایسے علماء نام یہاں علماء ہو ان پر ہی انہیں کنی کے ساتھ شیطانوں کی مدد ہوتی ہے اور ان پر نازل ہوتے ہیں اور بعض کہہ بھی دیں گے جن کو قید ہے نظر والا کل افاق ہر بڑے بہتان باز پر جھوٹے پر اسی گناہگار پر نازل ہوتے ہیں یہ خون سما اڑاتے ہیں اسما سنی ہوئی بات ان کائنوں کے کانوں میں وقت غازی ان میں سے اکثر جو ہیں وہ جھوٹ ہیں
اکثر جھوٹے ہوتے ہیں. والشعراء اور شعراء بھی یتبعون الغاوون پیروی کرتے ہیں ان کی غاوون سرکش شاعر اس پیروی غاوون سرکشی کرتے ہیں. اس لیے شعر و شاعری اسلام نے اجازت دی ہے لیکن محبوب چیز نہیں ہے. محبوب چیز نہیں ہے کہ بندہ خاص طور اس کو دین پر ترجیح دینے لگے. اشعار نعت نظم یہ بس قوم اور قرآن کا یہ نہیں طریقہ غلط طریقہ ہے. قرآن پر حدیث پر کسی چیز کو ترجیح وہی پر نہیں دی جا سکتا. رسول اللہ کی زندگی میں اشعار آپ کو بہت کم ملتے ہیں. رسول اللہ خود بڑے فصیح و بدیع اشعار نہیں ثابت اور ان کے سیاق بہت مضبوط اور اکر بکر جو ضرورت تھی وہ اشعار ثابت ان کی تائید نہیں ہے. لیکن عمومی طور پر کہ بتا شعر کوئی خاص طور پہ ہمارے زمانے میں شعر کے گانوں کی شکل اختیار کر جاتے ہیں. روز دماغی کی شکل ساتھ ہوں تو پھر بدبختی ہیں تباہی ہیں بربادی ہیں. اسی طرح ترانوں کو ترجیح دی جائے قرآن و حدیث پر ممکنی ہو یا قومی ہو یا عام ہو جس طرح کی بھی ہو قرآن و حدیث پر کسی چیز کو ترجیح دینا مناسب نہیں. شعرا کی باتیں بنتا بڑی بڑی کتابیں شعروں کی یاد کر رہا ہے اور اقبالیات ساری یاد ہیں اور قرآن سے وہ غافل ہیں یہ نہ ہو. شعرا بھی اتنا الغاوون کی پیروی کرتے ہیں. الغاوون سرکش لوگ الگ ترنم فی کل وقت یعنی شاعروں کی پیروی کرنے والے ایسے وہ خود کیسے ہوں الگ ترنم کیا آپ نہیں دیکھتے بے شک وہ فی کل وادی ہر وادی میں یہی ہوں سرگردان پھرتے ہیں. یہ حقیقت ہے شعرا میں کم آپ کو اچھے بندے ملتے ہیں اکثر گمراہ منحرف اور بلکہ ہم کو عادت جمعی یہ ہے کہ شعر و شاعری کی جو 50 یا 40 فیصد ایجاد ہے یہ عشق نے کی. شاعر صاحب کا دماغ پھر گیا پاگل ہو گئے اور یا بندے کا دماغ پھر کہیں عاشق صاحب کا دماغ خراب ہوا پھر گیا اور پھر جی ذہن پر بول ڈالنا شروع کیا شعر یاد کرنا شروع کیا اور شعر لکھنا شروع کیا شعر گانا شروع کر دیا. آپ دیکھ لیجیے عربی کی شاعریوں میں اجمی کی ہو 50 کے تعلق اسی عشق مشروب سے ہی تعلق ہے تو اس کی اصل ایجاد کہیں گے انہیں چیزوں سے اور یہ گمراہی ہے ساری. ہر وادی میں سرگردان پھرتے ہیں ٹھوکرے کھا رہے ہیں ادھر کھا رہے ہیں کبھی خدائی کے دعوے کا پیش ہے کبھی اس کی کرتے کہتے ہیں بڑی بڑی پیاری باتیں کی ہیں کہتے ہیں وہ مانے ہم جو کرتے نہیں ہیں باتوں کے بڑے شعر ہیں لیکن کرنا ہی میں نہیں ہے. ورنہ میں بولوں نا مارا ہے فائدہ ہوا اور کہتے ہیں وہ ہیں جو ایک یہ بالکل اسی بند ہے یہ وہ تب بولوں نا مارا تھا اثر جو کرتے نہیں وہ کہتے ہی ہوں یہ نہ ہو ورنہ میں آپ دیکھ لیجیے جی بس شاید صاحب جب مستی میں آتے ہیں تو خدا سے آگے بڑھنے کی کوشش ہوتی ہے میں نے یہ کر دیا میں نے وہ کر دیا میں آسمان کو چھوڑا زمین نیچے اوپر کر دیا آسمان نیچے کر دیا ایسی بات ٹوٹل جھوٹ ہم ایسے اور ہم ویسے اور خود سیغل تکبر کو بتا رہے ہوتے ہیں اسے. اسی لیے ہم شافی رحمۃ اللہ اور شعر بالعلماء یزری لیکن تو اشعار النبی اشعار خود ہاشمی ہیں اور بہت فصیح و بلیغ تھے بہت فصیح و بلیغ بہت ذکی انسان تھا بہت ماہر حساب اور بڑی بڑی اچھی سی بات ادا نے دکھا دی اس بندے میں. فرماتے ہیں اگر یہ شعر بری چیز نہ ہوتی علماء کے لیے سمجھ گئے علماء کو شعر و شاعری زیب نہیں دیتی. اگر شعر علماء کے ساتھ معیوب چیز نہ شمار کی جاتی اور معیوب نہ ہوتی ہے چیز لیکن تو اشعار نبیلی تو میں نبید جو زمانے کا شاعر تھا اس سے بڑا شاعر ہوتا میں یعنی شاعر تھے واقعی لیکن گئے نہیں ہیں کچھ کچھ اشعار کیا ملتے ہیں زیادہ اس طرف نہیں گئے کیونکہ یہ کام نہیں کر رہے ہم اسی کو سب کچھ سمجھتے ہیں اشعار ہیں قرآن پر تھے سیابہ جنہوں نے اصبر فرمانی نبی برا جو بھی عمر بن خطاب نے کہا کہ جی اشعار جو سنا ہے اس نے کہا کہ جب سے بقرا اور آل عمران نازل ہوئی ہے اشعار پڑھنے کا میرا دل نہیں کرتا. جانتے تھے آئے تو خود کی فیر تھی وہ جانتے تھے اور جادو کی طرح جانتے تھے کہ ہم جادو لائے اور یہ اصل کام ہے اور جو اس زمانے کے شاعر تھے وہ سمجھتے تھے کہ ہمارے شعر یہ شعر نہیں ہے کیا ہے یہ کلام ہے ہی نہیں کلام جو یہ ہے تو قرآن کا حدیث کا ورنہ یقولون ما لا يفعلون کہتے وہ ہیں جو یہ کرتے نہیں ہے. ہاں
شرك تو ہے ہمارا بھی نہیں ہے اس نے فرمایا ان الذين امنوا وعملوا الصالحات وعملوا الصالحات نے کام کیے وذكر الله كثيرا لكم یاد کیا بہت اللہ کو بہت یاد کیا دیکھیں تو شرط آ گئی کہ بندہ مومن ہو اور عمل صالح کرتا ہو اور اللہ کو زیادہ یاد کرتا ہو اللہ کو زیادہ یاد کرنا اس کے اندر وہی داخل ہے وہی زیادہ پڑھتا ہو قرآن زیادہ سنتا ہو زیادہ پڑھتا ہو اور اسی طرح اگلی شرط والتصرف ما نماز جو بدل ہے شعر اس نے پڑھ رہا ہے اگلے نے شعر پڑھے ہیں برا یاد کیا اب وہ شعر پڑھے گا اس کا جواب دے گا جب اس نے جواب دے میرے مولا ایک آدمی نے تقدیر کے انکار پر کچھ شعر پڑھ دیا اور وہ بلا آدمی کھڑے ہو گئے اور پھر بلی بغیر تیاری کے تقدیر کے اس بات پر کھڑے کھڑے 100 شعر پڑھ دیے یہ ہے مقابلے کا دیکھا جواب دے رہے ہیں مشرکین مکہ کو اور نبی اسلام نے دعائیں بھی کہ وہ جبریل کو کہا جبریل تیرے ساتھ ہے پہنچو بس ان کی حج و بیان کیجیے ان کو جواب کیجیے اور جو وہ غور کہہ رہے ہیں اس کو جواب لٹائیے اچھے انداز جبریل تیرے ساتھ نبی اسلام خود تائید کیے اگر ایسی صورت حال ہو ایمان ہے ہمارے ساتھ ہے اپنے کو ترجیح ہو اللہ کی یاد قرآن ہو ترجیح ہو اور بدلے کے لیے پھر جائز ہے الفاظ یہ بتاتے ہیں بعد میں بدلے ہیں اس کے بعد میں ضرور کیا گیا مگر میں اس سے شعر بھی سب کچھ سمجھے اور آپ ترجیح دیں گے پھر نہیں وسیار الذين ظلموا قريب جاننے کے بعد نسل کیا یہ من قریبین قریبون یہ پھر دمکی اور سارا خلاصہ کیونکہ رسول کی بات نہیں مانی جا رہی جا رہی وسیار الذين ظلموا قريب جاننے کے بعد نسل کیا ایام القلبین قلبون کس پلٹنے کی جگہ یا پلٹتے ہیں کہاں رہ جاتے ہیں کس جہنم پر جاتے ہیں جان جائے کس آسے بیٹھتے ہیں پلٹتے ہیں جان جائے ایام القلبین قلبون کس پلٹنے کی جگہ دنیا کی رسوائیاں اور آخر کی تباہیاں اور جہنم پر جاتے ہیں ہم قریب یہ جان لیں گے ظالم جان لیں گے یہ مسلم کی 25-78 نمبر حدیث ہے ایاکم و ظلم ایم ظلم و ظلمات یوم القیامہ ظلم سے بچو کیونکہ ظلم جو ہے یہ قیامت کے اندھیرے اور تاریکی ہیں تھوڑا وقفہ کریں 2 منٹ ہوگا اس کے بعد ان شاء اللہ پھر اگلی سورت